ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قابل صد احترام جناب چیئرمین معزز اساتذہ اکرام اور میرے ہم مکتب ساتھیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مجھے آج جس موضوع پر لب کشائی کا موقع ملا ہے وہ ہے یوم آزادی اور میرا پیارا وطن پاکستان عرض حیات کہہ دوں حقیقت کائنات کہہ دوں عرض حیات کہہ دوں حقیقت کائنات کہہ دوں وہ بات کہہ دوں جو پتھروں کے جگر کو بھی آب آب کر دے اگر چاہوں تو نقشہ کھینچ کر الفاظ میں رکھ دوں اگر چاہوں تو نقشہ کھینچ کر الفاظ میں رکھ دوں مگر تیرے تخیل سے فزوں تر ہے وہ نظارہ عزیز ساتھیوں میرا ملک اس کے بلند و بالا پہاڑ سرسبز کھیت بلکھاتی ندیاں بہتے دریا کی لہریں اس کی مٹی اس کی گہرائیاں یہ آزاد پرندے اور ان آزاد پرندوں کی اڑانے میں کس کس بات کو سمیٹوں اس میں خوبصورتیوں کے رنگ بھرے ہوئے ہیں میری جان سے پیارا اس کا ہر ایک ذرہ ہے تو پھر میں اسے جنت نہ کہوں تو پھر کیا کہوں یہ محبتوں کا گلشن یہ جذبوں کی تقیر یہ محبتوں کا گلشن یہ جذبوں کی تقیر تیرے آبشاروں کے ترنم کسی گیت سے کم تو نہیں نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشتے ویراں سے نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشتے ویراں سے ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی جناب ذوالوقار پاکستان کو معارض وجود میں آنے کے لیے بڑی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا کئی ابو لہب ابو جہل اس کی کوششوں کے آڑے آئے یہاں تک کہ گاندھی نے بھی پاک سر زمین کی تخلیق کے آڑے آنے کی سر توڑ کوشش کی لیکن شاید وہ بھول بیٹھا تھا اس کے سامنے اس ملک کا عظیم سپوت قائد اعظم محمد علی جناح ہے لا الہ الا اللہ کے نعرے پر مملکت خدا داد وجود میں آئی اور پھر دنیا نے دیکھا نہ ملک رکا نہ وطن رکا نہ جہاز رکے نہ سمندر رکے نہ ہماری ہمت پست ہوئی نہ ہمارے حوصلے پست ہوئے نہ ہماری جرت پست ہوئی یہاں تک کہ نہ پرندے رکے نہ ان کی اڑانے رکی نہ پرندے رکے نہ ان کی اڑانے رکی جب عشق سکھاتا ہے اداب خودی جب عشق سکھاتا ہے اداب خودی کھلتے ہیں غلاموں پر اسرار شہنشاہی آج میں اپنے قوم کے دشمنوں کو للکار للکار کر کہہ رہا ہوں کہ ہماری غیرت ہماری ہمت ہماری جرت ہماری بہادری اور ہمارے حوصلے پروان چڑھ رہے ہیں ہم وہی دین کے سپاہی ہیں ہم وہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بھیجے ہوئے فرزند ہیں ہم وہی صلاح الدین ایوبی ہیں ہم وہی محمد بن قاسم ہیں حدیث جن کا آئین ہے قرآن جن کا دین ہے کیونکہ تبھی تو پھول کھلتے ہیں جب اس مٹی کو رنگ لاتا ہے لہو ہمارا میں اپنے وطن کے غیور جوانوں کو پیغام دینا چاہوں گا ذرہ ذرہ نہ رہو سمٹو اور چٹان بن جاؤ قطرہ قطرہ نہ بہو آب رواں بن جاؤ ایک ہو سب کی آواز اور ایک ہو انداز بیان جس کی تجدید نہ ہو سکے ایسا تم بیان بن جاؤ اپنی تقریر کے اختتام پر اپنے دشمنوں سے مخاطب ہونا چاہوں گا ثبوت دیں گے وفا کا یوں اشتباہ غلط ملا کے خاک میں رکھ دیں گے ہر سپاہ غلط ہم آنکھیں نکال چھوڑیں گے اٹھی جو ملک کی جانب کوئی نگاہ غلط پاکستان